बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं ताज़ा हालात यूट्यूब चैनल और आज 15 अक्टूबर 2025 है और आज दिन है बुध का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस आपके सामने रखेंगे। गजा में इसराइल के लिए इसराइली यहूदी आबादकारियाँ बनाई जाएंगी। इसराइली वज़ीर ख़ज़ाना ने गजा जंग के ख़ात्मे के बावजूद नया ऐलान किया है, हमास से या तो खुद असलहा फेंक दो वरना हम तुमसे असलहा छीन लेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर हमास को लरजा दिया है। ट्रंप की कलाबाजियां देखकर तुर्की और कतर बिफर चुके हैं। गजा जंग दोबारा शुरू की तो बहुत भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। क्या वाकई गजा की जंगबंदी खतरे में है? आखिर इसराइल बार बार रफा बॉर्डर को बंद क्यों कर रहा है? क्या आधा गजा जो इसराइल के कब्जे में है वो इसराइली फौजी छोड़ देंगे? क्या मुकम्मल गजा इसराइली फौज से खाली हो जाएगा? और गजा की इस वक्त सूरत हाल क्या है और गजा के हवाले से मुस्तक़बिल क्या होगा, फ़लस्तीन का मुस्तक़बिल क्या होगा, ये तमाम तर तफसीलात आपको बताएंगे। इससे पहले कि मैं खबरों का आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो लास्ट में सब्सक्राइब करें ताकि आपको तमाम खबरें मिलती रहें। हमारे एक्स अकाउंट को फॉलो कर लें, जो ब्रेकिंग न्यूज़ हैं वो आपको वहां मिलेंगी। हमारे व्हाट्सएप के ग्रुप में और चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि आपका और हमारा ताल्लुक मजबूती से जुड़ा रहे। आगाज़ करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर इस वक्त मेरे सामने है। ये इसराइली वज़ीर ख़ज़ाना है समोत्रिश, जो कि नेतन्याहू की इत्तिहादी जमात का सरबराह है। नेतन्याहू की हुकूमत है जिसने पिछले 2 साल में दुनिया की सबसे बड़ी खौफनाक किस्म की जंग गजा पर मुसल्लत की या गजा में लड़ी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में आवाज़ें उठीं कि इंसानियत के ख़िलाफ़ इंसानी हुकूक पामाल किए गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की आप रिपोर्ट्स देख लें, अक़वाम मुत्तहिदा की बाकायदा रिपोर्ट्स हैं कि गजा में कितने आलमी कवानीन पामाल हुए हैं और कितने जराइम का इर्तिकाब हुआ है। तो नेतन्याहू की हुकूमत गजा जंग के ख़ात्मे का मुआहिदा करने के बावजूद ऐलान कर रही है कि हम गजा में यहूदी आबादकारियाँ बनाएंगे। ये खबर मेरे सामने मौजूद है, इसे क्लैश रिपोर्ट ने भी नशर किया है और ये इसराइली मीडिया पर भी ये रिपोर्ट्स नशर हुई हैं। और ये इसराइली वज़ीर ख़ज़ाना की ये बाकायदा जो गुफ्तगू है वो वहाँ पर नशर हुई है। इसमें कहा है इसराइली फाइनेंस मिनिस्टर समोत्रिश ने कि देयर विल बी ज्यूश सेटलमेंट इन गजा बिकॉज विदाउट सेटलमेंट्स देयर इज़ नो सिक्योरिटी, कि गजा में इसराइली यहूदी आबादकारियों का होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर यहूदी आबादकारियाँ गजा में नहीं हुई और इसराइल की यहूदी बस्तियाँ वहाँ ना बसाई गईं तो फिर इसराइल के लिए कोई ज़मानत नहीं है कि गजा से कभी उस पर हमला नहीं होगा। इसराइल को अगर महफूज बनाना है तो गजा में इसराइली आबादकारियाँ करना होंगी। ये इसराइल के मुतशद्दद किस्म के सहयूनी वज़ीर ख़ज़ाना समोत्रिश ने यह बात कही है। तो क्या ये इसराइली हुकूमत के वज़ीर का ऐलान जंग ख़ात्मे के मुआहिदे की खिलाफ वर्जी नहीं है, जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी नहीं है? माहिरीन के मुताबिक दरअसल नेतन्याहू का इक़्तिदार डोल रहा है। नेतन्याहू की इत्तिहादी जमातें जो कि कटर किस्म की मुतशद्दद सहयूनी नज़रियात को फॉलो करती हैं, उन्होंने धमकियां दे रखी हैं कि अगर गजा की जंग दोबारा शुरू करके वहाँ इसराइली आबादकारियाँ ना की गईं तो फिर ये मुकम्मल फतह नहीं होगी और ये मुकम्मल जीत नहीं होगी। तो इस तरह की बातें हो रही हैं। जाहिर है ये गजा के जंग के ख़ात्मे के मुआहिदे को बराह रास्त चैलेंज करने हैं। अब ज़रा अमरीकी सदर ट्रंप की गुफ्तगू भी देख लें। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने ताज़ा बयान में कहा है कि जब उनसे सवाल हुआ, सहाफ़ी ने पूछा कि क्या हमास असला फेंकेगा, तो उस पर ट्रंप ने कहा कि हमास ने हमसे बात की है और हमसे मुआहिदा किया है कि वो असलहा फेंक देंगे। अगर वो असलहा खुद नहीं फेंकेंगे तो फिर हम उनको डिसार्म करेंगे कि हम हमास से असलहा ले लेंगे, हमास से असलहा छीन लेंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप ने यह भी कहा है कि आज से गजा के फ़ेज़ 2 मरहले का भी आगाज़ हो चुका है, लेकिन हमास को मुआहिदे के तहत तमाम इसराइली हॉस्टेजेस की रिहाई करना होगी। याद रहे 20 के 20 इसराइली ज़िंदा कैदी गजा से रिहा कर दिए गए। बाकी जो हॉस्टेजेस डेड बॉडीज़ थीं, यानी यरगमालियों की जो लाशें थीं, वो अभी तक मुकम्मल हवाले नहीं की गई हैं। अब रात गए 4 डेड बॉडीज़ मज़ीद हवाले की गई हैं रेड क्रॉस के,
اور 4 اس سے پہلے حوالے کی گئی تھیں، تو کل 8 اب تک جا چکی ہیں۔ ان 8 میں سے ایک کے بارے میں اسرائیلی حکومت کا کہنا ہے کہ وہ اسرائیلی ہوسٹیج کی یرغمالی کی ڈیڈ باڈی نہیں ہے، وہ کسی غزہ کے شہری کی ڈیڈ باڈی ہے۔ تو اب بھی باقی 20 سے زائد ڈیڈ باڈیز غزہ میں ہیں۔ اب اس حوالے سے بعض اطلاعات کے مطابق دراصل جو اسرائیلی ہوسٹیجز کی ڈیڈ باڈیز ہیں وہ ملبوں کے نیچے دبی ہوئی ہیں۔ بعض جگہوں میں بڑی ہیوی مشینری لگا کر ان کی ڈیڈ باڈیز کو ریکور کرنا ہوگا، جیسے کہ سرنگوں کے اندر، کیونکہ ان تک پہنچنا مشکل ہے فوری طور پر۔ تو اسرائیل یہ کہتا ہے کہ جب تک سارے جو ہاسٹیجز ہیں جن کی ڈیڈ باڈیز بچی ہوئی ہیں اگر وہ واپس نہیں ہوگی تو ہم فیز 2 شروع نہیں کریں گے، یعنی اسرائیلی فوج کو فیز 2 کے تحت غزہ کے باقی ماندہ 50% علاقے سے نکلنا ہے۔ تو اسرائیل کہتا ہے کہ ہم وہ شروع نہیں کریں گے، اور کل تو اسرائیل نے دھمکی لگا دی تھی کہ ہم رفح بارڈر بھی بند کر دیں گے اور رفح بارڈر سے غزہ میں امدادی سامان کے قافلے آنے نہیں دیں گے۔ یاد رہے غزہ کی صورتحال بہت ابتر ہے، غزہ کے لوگ بھوک سے تڑپ رہے ہیں۔ اب بھی غزہ کے اندر مسائل ہیں کیونکہ لوگوں کے اپنے گھر نہیں ہیں، لوگوں کے پاس کوئی کاروبار نہیں ہے، کوئی روزگار زندگی نہیں ہے، اور لوگ صرف باہر سے آئی ہوئی امداد اور ڈونیشن پر ہی، یعنی کھانے پینے کی چیزوں پر ہی انحصار کر سکتے ہیں۔ تو مکمل طور پر غزہ میں جو سرگرمیاں ہیں وہ ابھی بحال نہیں ہوئی ہیں، اس کے لیے کافی وقت لگ سکتا ہے۔ چنانچہ اسی حوالے سے کہ ٹرمپ کی جو مختلف طرح کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں جس پر اسرائیل کی طرفداری کا الزام لگ رہا ہے، ترک صدر طیب اردوان کی طرف سے وارن کیا گیا ہے، خبردار کیا گیا ہے کہ اگر غزہ کی جنگ دوبارہ شروع کی گئی تو اس کی قیمتیں بہت بھاری ہوگی۔ ترک صدر طیب اردوان نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر جو پوسٹ کی ہے وہ میں آپ سامنے پڑھ کر رکھوں گا کہ میں امید کرتا ہوں کہ وہ چار فریق جن میں امریکی صدر ٹرمپ، مصری صدر عبد الفتاح سیسی اور قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد ثانی اور میں خود، ہم نے جس معاہدے پر دستخط کیے ہیں یہ معاہدہ خطے میں پائیدار امن کے قیام کی راہ میں ایک نیا سنگ میل ثابت ہوگا۔ اردگان نے لکھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج غزہ کے بچوں کے چہروں پر دوبارہ مسکراہٹیں نمودار ہوئی ہیں۔ ریلیف ورکر شکرانے کے سجدے بجا رہے ہیں اور مائیں اپنے بچوں کو بغیر خوف کے سڑکوں پر بھیج رہی ہیں کہ کہیں بم نہ گر جائیں۔ شاید نسل کشی کے اس تباہ کن اثرات کو مکمل طور پر مٹانا ممکن نہ ہو، جس کے نتیجے میں 68,000 افراد شہید اور 1,70,000 سے زیادہ زخمی ہوئے، شہر برباد ہو گئے، زندگیاں ٹوٹ پھوٹ گئیں اور یتیم بچے اپنے والدین سے محروم ہو گئے۔ یہ معصوم بچے جنہوں نے اپنی ماؤں، باپوں اور بہن بھائیوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے بے دردی سے قتل ہوتے دیکھا، اس درد کی تلخی کو اپنی پوری زندگی اپنے دلوں میں محسوس کرتے رہیں گے۔ غزہ کی دوبارہ تعمیر میں کئی سال لگ سکتے ہیں، مگر اس سب کے باوجود ہم سمجھتے ہیں کہ 2 سال کی تکالیف، قتل و غارت اور ظلم کے بعد غزہ میں فائر بندی کا قیام ایک انتہائی اہم پیش رفت ہے۔ اب ہمیں سب کو مل کر فلسطین کے زخم بھرنے ہیں، غزہ کو دوبارہ زندگی دینی ہے اور اپنے بھائیوں کے لیے امید کی ڈور بننے کے لیے کام کرنا ہوگا۔ ہم ترکی میں اس مقصد کے حصول کے لیے بھرپور کوشش کریں گے، یعنی ترکی سے جو امداد ہے، تعاون ہے، وہ کریں گے، اور ترکی کی عوام کو بھی غزہ کی تعمیر نو میں حصہ لینا چاہیے۔ اپنے فلسطینی بھائیوں کے مستقبل کے لیے ہم اس مرحلے کو صبر، بصیرت اور حکمت کے ساتھ چلانے کی پوری کوشش کریں گے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ جو قدم ہم نے اٹھایا ہے وہ ایک پائیدار اور منصفانہ امن کا باعث ہو، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ہدف تک پہنچنے کا واحد راستہ ایک آزاد، خود مختار اور متحدہ فلسطینی ریاست کا قیام ہے جو 1967 کی سرحدوں پر مبنی ہو اور جس کا دارالحکومت مشرقی یروشلم القدس الشرقیہ ہو۔ اور مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہم خوبصورت وہ دن بھی ضرور دیکھیں گے۔ یہ بات اردگان نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر عربک میں پوسٹ کے شکل میں نشر کی ہے، جو کہ ان کا ایک پیغام تھا۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، معارف جو کہ اسرائیل کا مشہور اخبار ہے، اس پر ایک رپورٹ میں یہ بات کہی گئی ہے، ایک اسرائیلی عہدیدار کا بیان نشر ہوا کہ اسرائیل نہیں چاہتا کہ ترکی غزہ میں مجوزہ استحکام فورس یا ٹاسک فورس یا امن قائم رکھنے والی فوج کی شکل میں شریک ہو۔ اس اسرائیلی آفیشل کا کہنا تھا کہ ترکی اس ڈھانچے کا حصہ نہیں بن سکتا جو حماس کو غیر مسلح کرنے کے لیے بنایا جا رہا ہے، کیونکہ ترکی کی موجودگی پوری کارروائی کو نقصان پہنچائے گی۔
اسرائیل کو خلیجی ممالک جیسے متحدہ عرب امارات، قطر اور بحرین کی اس فورس میں شمولیت پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ترکی کی شرکت پر واضح مخالفت ہے اسرائیل کے اندر۔ اسرائیلی عہدیدار کے مطابق ترکی کھلے عام حماس کی حمایت کرتا ہے اور صدر اردوان اور اخوان المسلمین کے درمیان نظریاتی تعلقات موجود ہیں۔ ترکی کی موجودگی کی مخالفت میں اسرائیل اکیلا نہیں ہے، مصر کو بھی اس پر تحفظات ہیں۔ مصر کو خدشہ ہے کہ ترکی کا اثر و رسوخ اس خطے میں بڑھ سکتا ہے، جسے وہ اپنی براہ راست سیکیورٹی ذمہ داری سمجھتا ہے۔ یہ بات اسرائیلی اخبار معارف میں لکھی گئی ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس وقت غزہ کا جو فیز 1 تھا وہ تو تقریباً مکمل ہو چکا ہے، کیونکہ اسرائیلی جو یرغمالیوں کی ڈیڈ باڈیز باقی ہیں وہ بھی کسی نہ کسی وقت مکمل طور پر حوالے کر دی جائیں گی۔ اب اسرائیلی فوج کو باقی ماندہ غزہ کے 50% حصے سے نکلنا ہے اور غزہ کی تعمیر نو شروع ہونی ہے، اور جیسے امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ حماس کو خود اسلحہ پھینکنا ہے، تو اب اس پر شدید اختلافات ہیں۔ اب یہ جو حماس سے اسلحہ لینے والی شک ہے یہ اتنی خطرناک ہے کہ اتنا فیز 1 خطرناک نہیں تھا، اتنا جنگ کو رکوانے کے لیے سمجھوتے خطرناک نہیں تھے، لیکن اب مختلف طرح کے آپشنز آ رہے ہیں کہ حماس کو کیسے اسلحہ پھینکنا ہے۔ بعض ذرائع کے مطابق حماس کا جو بھاری اسلحہ ہے جس میں میزائلز ہیں اور مختلف طرح کی چیزیں ہیں وہ ان کو ختم کرنا ہوں گی، یا وہ مصر کے حوالے کرنا ہوں گی، یا وہ فلسطین کی ریاست کے حوالے کرنا ہوگی، اور یا وہ امریکہ کے حوالے کرنا ہوگی۔ لیکن اسرائیل کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ حماس کا پورا جو نظام ہے سرنگوں کا اور ان کی جو خفیہ ڈرونز فیکٹریاں ہیں یا اسلحے کی فیکٹریاں ہیں وہ سب کی سب ختم کرنی ہوں گی، جو کہ ظاہر ہے حماس کی طرف سے قبول کرنا ناممکن ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حماس کی حکومت یا غزہ کی جو اندر جو کچھ بھی ہے اسلحہ یا جو کچھ سرنگیں ہیں، یہ سب کچھ یہ ایک شرط پر تباہ کی جا سکتی ہیں کہ فلسطین کی ریاست کے قیام کا اعلان کر دیا جائے۔ اگر فلسطین کی ریاست کا اعلان ہو جائے تو حماس خود بخود اسلحہ یہ سرنڈر کر دے گا اور وہ فلسطینی ریاست کے حوالے کر دیا جائے گا۔ یہ بھی باتیں بعض عرب ذرائع ابلاغ میں اور بعض انٹرنیشنل میڈیا میں نشر ہوئی ہیں۔ بہرحال عزیزان کرام، غزہ کے اندر اس وقت تعمیر نو کے لیے اور لوگوں کی بحالی اور واپسی کے لیے معاملات چل رہے ہیں، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ آج تیسری رات ہے جو غزہ کے اندر پرسکون گزری ہے، ورنہ ہر رات کو غزہ پر بمباری ہوتی تھی، ہر رات کو غزہ میں کہیں نہ کہیں ظلم کی داستانیں رقم ہوتی تھیں، لیکن اب غزہ کے لوگ پچھلی 3 راتوں سے پرسکون زندگی یا پرسکون رات گزار رہے ہیں۔ البتہ مشکلات بہت ہیں کیونکہ گھر نہیں ہے لوگوں کے پاس، اور لوگوں کے پاس روزگار زندگی نہیں ہے، معمولات نہیں ہیں۔ اور گزشتہ روز تو غزہ میں جو سکولز کے آن لائن امتحان ہوئے تھے ان کے نتائج کا اعلان ہوا، جس میں بچیوں نے اعلیٰ نمبروں سے کامیابیاں حاصل کیں۔ یہ بڑا ایک حیران کن تھا دنیا کے اندر کہ جنگ ہو، کچھ بھی نہ ہو، جنگ کے دوران بچے تعلیم حاصل کریں اور وہ امتحان دیں اور اعلیٰ نمبروں سے پاس ہو جائیں۔ یہ یقیناً غزہ کے لوگ کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید تفصیلات آئیں گی، خبریں آتی رہیں گی، آپ ہمارے YouTube چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔